السلام علیکم اباکس ڈاٹ پی کے آپ کے لیے لایا ایک بہترین پروڈکٹ راؤٹر یو پی ایس جو کہ لائٹ جانے کے بعد بھی آپ کے راؤٹر کو بند نہیں ہونے دے گا اس کی بیٹری ٹائمنگ 8 گھنٹے ہے جو کہ 8 گھنٹے تک آپ کے یو پی ایس کو بیک اپ دیتا رہے گا اب میں آپ کو اس کو بتاتا ہوں یوز کرنے کا طریقہ راؤٹر کا جو وائر ہے وہ اس میں لگے گا ٹھیک ہے اور پھر جو اس میں سے تار آ رہی ہے یو پی ایس میں سے وہ آپ کے راؤٹر میں لگے گی آپ کا راؤٹر آن ہو جائے گا ٹھیک ہے لائٹ نہیں ہو لائٹ ہوگی تو یہ آپ کے راؤٹر کو چارج کرتا رہے گا اور لائٹ جائے گی تو یہ ڈائریکٹ آٹومیٹکلی یو پی ایس پہ آ جائے گا اب جیسے کہ اگر مثال کے طور پہ میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ہم نے ساکٹ نکال دیا پھر بھی راؤٹر ہمارا چل رہا ہے ساکٹ ہم نے نکال دیا ہے پاور بینک سے راؤٹر ہمارا چل رہا ہے ٹھیک ہے اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارا پروڈکٹ پسند آیا ہے تو اس پہ لائک کیجیے کمنٹ کیجیے اور اس پہ آرڈر کیجیے کیونکہ محدود مدت کے لیے بہت لمیٹڈ اسٹاک ہے تھینک یو